خبر شامل کرتے ہیں گجرات سے، جہاں ڈسٹرکٹ گجرات پریس کلب کے وفد کی صدر سید طارق حسین شاہ کی قیادت میں سینئر رہنما مسلم لیگ کاف حنیف حیدری کے آفس میں آمد اور ان کے صاحبزادے کاشف رضا حیدری کو مشیر برائے وزیر اعلی پنجاب نامزد ہونے پر مبارکباد دی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ زیڈ اے بٹی کی رپورٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ گجرات پریس کلب کے وفد کی صدر سید طارق حسین شاہ کی قیادت میں سینئر رہنما مسلم لیگ کاف حنیف حیدری کے آفس میں آمد اور ان کے صاحبزادے کاشف رضا حیدری کو مشیر برائے وزیر اعلی پنجاب نامزد ہونے پر مبارکباد دی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ وفد میں سینئر نائب صدر زیڈ اے بٹی، مرکزی نائب صدر نظر حسین جلیانی، ضلعی نائب صدر مشتاق احمد، پریس سیکرٹری ڈاکٹر محمد فاروق، سید زین عباس اور میڈم راحیلہ سونیا شامل تھیں۔ اس ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور کے ساتھ ساتھ ملکی سیاست پر بھی تفصیلی تبادلہ خیال ہوا۔